مومنین ہم اس وقت کربلا محلہ میں ہیں اور یہ اس وقت ہم جناب مسلم کے فرزند یہاں پر ہیں جناب ابراہیم بن مسلم بن نخیل کا یہ روضہ ہے جو امام جناب مسلم کے فرزند ہیں اور ایک ہمارے پاس یہاں پر ایک دوسرا روضہ بھی ہے جو کہ جناب مسلم کے دوسرے فرزند ہیں پر محمد بن مسلم چلو شیشے میں لیتا ہوں پھر میں अरे आगे जाओ ना बहुत दूर होगा।